قوت کی ناکامی پر بات کر لینا وہ تو اخبارات بہت ہو گیا. آپ حضرات کچھ بنیادی باتوں کو سنیں, اپنے نئے بچوں کو سنائیں تاکہ مسلمانوں کو اس ملک میں حوصلے کے ساتھ جینے کا جذبہ پڑھا. کسی طرح کی احساس کمتری نہیں ہونی چاہیے. ہم اس دھرتی پر بوجھ نہیں ہیں. ہمارے آبا و اجداد نے اس ملک کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے. ہم نے اس کو سجایا ہے, سنوارا ہے, ترقی دی, اور جب ضرورت پڑی ہے تو جان و مال سے لے کر ہر طرح کی قربانی پیش کی. چند بنیادی اصولی باتیں. یہ ہمارا ملک ہندوستان دنیا کے نقشے کا انتہائی خوبصورت خطہ ہے, جہاں قدرت نے اپنی نعمتوں کو ادھیل رکھا ہے. زمین کے اندر بھی خزانے ہیں, زمین کے اوپر بھی خزانے ہیں. اس کے وسائل کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو جس طرح یہ پہلے سونے کی چڑیا تھی, آج بھی سونے کی چڑیا ہو سکتی ہے. اس ملک میں زراعت یعنی کھیتی بہترین سے بہترین ہوتی ہے اور عمدہ ہو سکتی ہے اگر حکومتیں ایماندار ہوں. اگر کسانوں کو سہولتیں دی جائیں, ان کی فصلوں کو اچھے بھاؤ میں خریدا جائے تو یہ ملک زراعت کے لین کا, کھیتی باڑی کے لین کا, دنیا کے نقشے کا بہترین ملک ہے. ہر چیز یہاں پیدا ہوتی ہے. زمین کے اندر معدنیات بے پناہ ہے, بہت سا علاقہ ہموار بھی ہے, چھوٹی بڑی ندیاں بھی ہیں, بڑے بڑے سمندر بھی ہیں. تینوں موسم بھرپور آتے ہیں, سردی گرمی برسات مکمل آتی ہے.